अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं फ़रत अब्बास शाह प्रोग्राम तकाज़े के साथ, जो कि न्यूली स्टार्टेड प्रोग्राम है। मैं कुछ अर्सा रहा दूर, थोड़ा सोशल मीडिया से और अपने व्लॉग्स और अपनी पॉडकास्ट से, लेकिन अब मुझे लगता है कि मेरे जैसे आदमी को ये काम दोबारा कंटिन्यूअसली इसको इख्तियार करना पड़ेगा। उसकी वजह ये है कि मुआशरे में जितनी पोलराइजेशन, सोशल मीडिया का दबाव और सियासी इंतशार ये बढ़ता जा रहा है और समाजी टूट-फूट बढ़ती जा रही है, तो हम में से हर उस आदमी को अपना हक अदा करना चाहिए, अपना रोल अदा करना चाहिए कि जिससे थोड़ा-सा साहिब शऊर लोगों में बैठने-उठने का मौका मिलता है और अच्छे असातिज़ा से अच्छी तरबियत, अच्छी मत मिली हुई है। आज मेरे मेहमान इस पहले प्रोग्राम के तकाज़े का ये पहला प्रोग्राम है। मेरे मेहमान मेरे दोस्त भी हैं। एक दानिश्वर की हैसियत से मैं उनको मानता भी हूँ, उनकी रिस्पेक्ट भी करता हूँ और उनसे मुतासर भी हूँ। वो पीपल्स पार्टी के सूबाई रहनुमा हैं, माहिर कानून हैं, बहुत अच्छे गरीब परवर कारोबारी हैं राना जवाद साहब। तो आज का पहला प्रोग्राम जो है, इस मौजू अब सबको पता है कि कोई इतना अच्छा नहीं है, लेकिन उस पे हम जैसे लोगों का बोलना बड़ा ज़रूरी है। तो पहला प्रोग्राम राना जवाद साहब के साथ हम शुरू करते हैं। मेरा सवाल राना जवाद साहब से पहला ये है कि अभी ये पंजोता साहब जो हैं पीटीआई के और इख्तियार साहब जो हैं, इन्होंने जो उधम मचाया है, जो जो एक जो क्या कहूँ मैं कि ये क्या हमारे मुआशरे की, हमारी सियासत की, हमारे मुल्क की क्या तस्वीर है जो ये दुनिया को दिखा रहे हैं। और मैं सिर्फ़ इतना ये कहता हूँ कि मैं वो आदमी हूँ जो एक आखिरी हद तक इम्पार्शियल होता हूँ, लेकिन जब अवाम की बात आती है तो मैं कहता हूँ मैं इम्पार्शियल नहीं। मैं अवाम के साथ हूँ, मैं जानिबदार हूँ, लेकिन अवाम की तरफ खड़ा हुआ भी। अब लोग ये महसूस करेंगे, यार हमारे लिए एक दूसरे के गिरेबान पकड़ते रहोगे, हमारी आने वाली नस्लों को यही बताते रहोगे कि हमारा कल्चर सियासी गाली-गलौज का, थप्पड़ों का और ठुड्डों का कल्चर है, या हम न या कुछ कोई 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 मुआशरे को अच्छी बात भी बताओ, प्लीज़। शुक्रिया शाह साहब। सबसे पहले तो मैं बतौर पाकिस्तानी शहरी आपको वेलकम कहूँगा। हूँ तो मैं आपका गेस्ट, लेकिन मैं ये जो सोशल मीडिया पे आप जलवा अफरोज़ हो रहे हैं, मैं आपको बतौर पाकिस्तानी शहरी वेलकम कहता हूँ। ये जो हमारा सोशल फैब्रिक जो है, ये तार-तार इसलिए हो गया है कि आप जैसे जो इल्म और रोशनी के जो मीनार थे, जो हसास लोग थे, जिनको माशरे की नब्ज़ का पता था, लोगों के उनकी उनकी ज़रूरत, उनके उनके अंदर की आप बात करते थे। जब से आप जैसे लोगों की जगह सोशल मीडिया पे ये भांड और मरासी और क्या कहते हैं, शोभदाबाज और 2 नंबर और जोहला ने ले ली है, और फिर उनकी फॉलोइंग बढ़ गई, और आप जैसे लोग जब से साइड पे हुए हैं, तो इसका भी एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ा है हमारे माशरे के ऊपर। तो मुझे बहुत खुशी हुई कि आप जैसे लोग दोबारा अपनी ये ज़िम्मेदारी समझते हुए कि अल्लाह ने जो चीज़ें उन्हें वदियत की हैं, वो आप उसको ज़िम्मेदारी समझते हैं कि ये हमने लोगों तक पहुँचानी है, उनकी एक राय-आमा हमवार करनी है, अखलाकी राय-आमा हमवार करनी है। तो आप लोग जब ये सोशल मीडिया पे आएँगे, तो इसका एक पॉज़िटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। देखिए, पाकिस्तान में जो ये जो दिहाई गुज़र रही है, इसमें हमारे सोशली बहुत ज़्यादा हमने चैलेंजेस फेस किए, मुख्तलिफ़ किस्म के। सबसे पहले आपने नोट किया होगा कि 70 सालों में सबसे ज़्यादा इस दिहाई में आके लोगों का टॉलरेंस लेवल हर सतह पे ख़त्म हुआ, हर सतह पे। मज़हबी तौर पे, लिसानी तौर पे, सियासी तौर पे, ठीक? और उसमें इस दिहाई में उठने वाले जो सियासतदान हैं, उन्होंने बहुत छोटा रोल अदा किया। उन्होंने उन्होंने कौम को एज़ ए कौमी लीडर के तौर पे रहनुमाई करने की बजाय वक्ती मफाद के लिए उन्होंने उन्हें उनके जज़्बात के साथ इस तरह खेला, इस तरह उन्हें घुमाया-फिराया कि लोग अपनी बर्दाश्त खो के एक-दूसरे के गले पड़ना शुरू हो गए। और ये उसी चीज़ की अक्कासी है। ये उसी चीज़ की अक्कासी है कि वो नहीं समझते
کہ ہمارا جو ایسٹرن کلچر، ہمارا جو مذہبی شعار ہے، وہ ہمیں کیا تربیت دیتے ہیں؟ وہ ہمیں کہتے ہیں کہ خاتون کے بارے میں آپ ٹالرنس اختیار کریں، جس طرح کا بھی ہے، جس طرح کا بھی ہے۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ پنجوتا صاحب کو مریم نواز شریف صاحبہ جس طرح کا بھی کام کر رہی ہے، جو بھی ان کی کیپیسٹی، قابلیت ہے، آخر ہیں تو یہاں کی سربراہ، آپ انہیں روک سکتے ہیں، آپ انہیں نکال سکتے ہیں، آپ انہیں واپس بھیج سکتے ہیں، نہیں کر سکتے آپ۔ تو آپ کو اپنے زبان اور اپنے الفاظ کو کنٹرول رکھنا چاہیے۔ یہ میرے لیے بہت افسوسناک بات ہے۔ اچھا، یہ میں ایک اور بھی سوال ہے کہ کیا دیکھیں، جس طرح کا کوئی ایک کہیں سے آواز آتی ہے تو اس کا جواب بھی آتا ہے۔ کیا انہوں نے ایک انڈائریکٹلی اپنے لیڈر کو جو ہے وہ دوسرے لوگوں کے سامنے اس طرح کیا کہنا چاہیے کہ بے لباس نہیں کر دیا کہ اب ان کا جو دل کرے؟ آپ کو یہ پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کے بارے میں لوگوں نے کیا کیا نہیں کہا، ٹھیک ہے؟ اور پتہ نہیں وہ بھی اختیار صاحب بھی کہہ رہے تھے، کوئی نام لے رہے تھے، میں تو نہیں لینا چاہتا۔ اچھا، عمران خان صفائیاں دے دے کے تھک گئے، اب کیا آپ کو نہیں لگتا کہ پنجوتا صاحب کی اس واردات جو انہوں نے ڈالی ہے، اس کے جواب میں پھر اس کی لوگ ماں بہن ایک کر دیں گے اس کے لیڈر کی؟ دیکھیے، ریسیپروکل تو ہوتا ہی ہوتا ہے۔ اس کے رد عمل میں یہ خان صاحب کی ٹرولنگ سٹارٹ ہے، پنجوتا صاحب کی ٹرولنگ سٹارٹ ہے۔ پنجوتا صاحب ایک بڑے قابل عزت پروفیشن سے تعلق رکھتے ہیں، انہوں نے تھوڑے عرصے میں اپنا مقام بھی بنایا، لیکن کل کے پروگرام میں تو انہوں نے اپنا سارا کچھ مٹی میں ملا دیا اور اپنے لیڈر کو بھی بے عزت کروایا، جو کہ ابھی تک جاری ہے۔ اب آپ دیکھیں، پیپلز پارٹی، ہمارے شہید بی بی ہو گئیں، بلاول صاحب ہو گئے ہمارے چیئرمین، ہماری کتنی کریکٹر اسیسینیشن ہوئی۔ آپ مجھے ایک ٹی وی ٹاک شو بتا دیں جس میں کسی پاکستان پیپلز پارٹی کے لیڈر نے کسی کو ریسیپروکلی اس طرح کا جواب دیا ہو، ماں بہن ایک کی ہو۔ بلکہ مجھے یاد ہے کہ شاید ہمارے ساتھ کیا نہیں ہوا؟ بی بی صاحبہ نے اپنے ہی کسی پارٹی کارکن یا لیڈر کو جی نکال دیا تھا۔ بالکل نکال دیا تھا۔ آج کل وہ پرائم منسٹر کے مشیر ہیں، اور انہوں نے کسی کو گالی دی تھی، خاتون کو خاتون کو گالی دی تھی، انہوں نے کہا تھا میری پارٹی میں ایسے بندے کی گنجائش نہیں ہے، کبھی بھی ہم نے نہیں کیا۔ آپ دیکھیں، جب بی بی صاحبہ ابھی پاکستان میں نہیں آئی تھیں 87 میں، تو ہمارے ایک پارٹی، ایک مائنڈ سیٹ تھا، اس مائنڈ سیٹ نے کیا کچھ نہیں کیا، ان کی جعلی فیک تصاویر، ان کی فیک رپورٹنگ، اس دور میں کیا کرتے تھے کہ تصویر کسی کی لے کے 2 تصویریں جوڑ کے اس کے پرنٹ نکال کے اس کے فوٹو کاپیاں کر کے ہم نے وہ بھی برداشت کیا کہ ہم نے کسی کی بہن بیٹی کو کبھی بھی کٹارے میں نہیں لے کے آئے، کسی کو نہیں۔ ایون ہم نے کسی کے مرد لیڈر کو بھی، ہم نے یہ بھی سنا کہ پیٹ پھاڑ دیں گے، سڑکوں پہ گھسیٹیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، جی۔ لیکن ہم نے نہ ذاتیات بھی کسی کو لیا، اور ایون ہر دفعہ ہر کسی کا ہم نے اس ملک کو، اس پارلیمنٹ کو، اس جمہوریت کو بچانے کے لیے ہم نے پھر ان کا ساتھ دیا، سب کا ساتھ دیا۔ پیپلز پارٹی ایک ہمیشہ بڑے کینوس پہ سوچتی اور دیکھتی ہے، یہی ہماری گرومنگ ہے، یہ ہماری ٹریننگ ہے۔ اب یہ گالی گلوچ کا کلچر کیا یہ ختم ہوگا؟ یہ سیاست کا حصہ بن گئے؟ سر، یہ ختم ہونا چاہیے۔ یہ جب تک یہ کلٹ جو ہے، گورو رجنیش کا جو کلٹ ہے، یہ جتنی دیر تک زمین بوس نہیں ہو جاتا، سمندر برد نہیں ہو جاتا مکمل طور پہ، ان کا یہ سارے کا سارا ڈسمنٹل نہیں ہو جاتا، ٹھیک، یہ اتنی دیر تک رہے گا۔ اور میری تو تمام جماعتوں سے یہ میری گزارش ہوگی کہ ان سے اپنا دامن بجا کے رکھیں، ان سے بچا کے رہیں، گفتگو میں ان سے احتراز کریں،
اور کہا یہ جاتا ہے کہ جس کا اوپر کا پورشن خالی ہو ان کے ساتھ آپ گفتگو کرتے ہوئے احتیاط برتیں، اپنے آپ کو ان سے بچا کے رکھیں۔ بہت شکریہ، بڑا آپ نے شاندار پروگرام میسج دیا ہے، اور آپ نے ایک پروگرام دے دیا ہے نئی جو پارٹیاں ساری کہ کم از کم وہاں سے اعتراض کریں، دوری اختیار کریں جہاں پتہ ہو کہ دلیل کے جواب میں گالی آئے۔ گالی ہے۔ میسج یہ ہے کہ دلیل کے جواب میں جہاں سے گالی آئے وہاں خاموشی اختیار کریں اور دور ہو جائیں۔ آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔